کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فرمایا لیظہرہ علی الدین کلی، یہ رسول کو جو دین دے کر بھیجا ہے اللہ اسی لیے بھیجا ہے کہ پوری دنیا کے دینوں پر یہ غالب آ جائے، سارے مذہب پر، سارے مذاہب پر اسلام غالب آئے گا، اگرچہ کافر اور مشرک اس کو ناپسند کریں گے۔ کیسے ممکن ہے کہ حضور کا مقصد بعثت پایۂ تکمیل کو نہ پہنچے اور قیامت آ جائے، دنیا ختم ہو جائے؟ دنیا کے خاتمے سے پہلے وہ وقت آ کر رہے گا جب کل عرضی پر اللہ کا دین اسی طرح غالب ہو جائے جیسے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے جزیرہ نمائے عرب میں غالب ہوا۔